अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब लोग। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले आप सब से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ हमारे चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर दीजिए। आज हम अपने नावल का सेकंड पार्ट स्टार्ट करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये नावल अच्छा लग रहा होगा। देखो बुशरा, मैं अपनी बहन को ज़ुबान दे चुका हूँ, आज नहीं तो कल मन्नत की शादी आसिफ से ही होगी। बस ये मेरा आखिरी फ़ैसला है, मैं अपनी बहन को नहीं छोड़ सकता। और ये क्या तुम बच्चों जैसी बातें करने लग गई हो। शुरू से मन्नत आसिफ की मंग रही है और अब तुम रिश्ता ख़त्म की बात कर रही हो, अब मैं ये ना सुनूं। वो गुस्से से कहते उठ गए। पीछे बुशरा मन्नत की किस्मत के लिए दुआ करने लग गई। मेहराब गुस्से से हवेली आया तो सब हाल में बैठे दिखे। चौधरी मेहराब, और सुबह सुबह कहाँ की सैर करके आए हो। उसके दादा बोले। दादा साहब, ये मैं क्या सुन रहा हूँ। वो उनकी बात को नज़रअंदाज करते बोला। ओ की होया पुत्र, आपने मलकों के मुलाजमों पर फायर किए हैं। बेटा आप इस काम को छोड़ो, ये तो रोज़ का मामूल है। सदाम ने लुकमा दिया। क्या कहा आपने। रोज़ का काम है, आप में ज़रा भी खौफ खुदा है कि नहीं। आप दोनों का जो जी चाहेगा वही करेंगे। पता है ना वो हमसे भी ज़्यादा ताकतवर है, मिनटों में बदला ले लेंगे। रिजवाना जो कमरे से आ रही थी, मेहराब के मुंह से सब सुनते आंखों में आंसू लिए वापस चल दी। तुम इन मामला से दूर रहो मेहराब, तुम बस बिजनेस पर तवज्जो दो, ये हमारा काम है और हमें पता है कि हमें क्या करना है। उसके बाप ने कहा। मेहराब की आंखें शिद्दत ज़ब्त से लाल हो गईं। एक बात मेरी आप दोनों सुन लें, अब अगर ऐसी कोई हरकत की तो मैं हवेली हमेशा के लिए छोड़ दूंगा और अपनी बहन और माँ को भी साथ ले जाऊंगा। देखता हूँ कौन मुझे रोकता है, फिर जो होगा उसके ज़िम्मेदार आप दोनों होंगे। चौधरी मेहराब एक जानी मानी शख्सियत, बहुत कम अरसे में उसने अपना नाम बनाया था। उसके अपने बाप दादा भी ज़्यादा बाहर लोगों से जान पहचान थी। घर का बड़ा पोता होने के नाते सब उसकी इज्जत करते थे। उसका कहा मानना सब पर फ़र्ज हो जाता। गुस्से से पूरी हवेली की जान जाती थी। वही उनके बाद सबका बड़ा और वारिस था। चौधरी इफ्तिखार तो मेहराब की छोड़ जाने वाली बात पर ही सदमे में चले गए। वो जानते थे मेहराब जो कहता है वही करता है। मेहराब में उनकी जान बसती थी, वो उनका फ़ख्र था, तो कैसे उसकी बात ना मानते। चौधरी इफ्तिखार के दो बेटे थे, चौधरी सदाम और चौधरी असफंद। चौधरी सदाम के दो बेटे और एक बेटी है। बड़ा बेटा मेहराब, फिर सुंबल और उसके बाद असद। चौधरी असफंद के दो बच्चे हैं, सोनम और बिलावल। बिलावल की पैदाइश के चंद माह बाद उसकी बीवी दुनिया फ़ानी से रुखसत हो गई। चौधरी सदाम शुरू से ही जायदाद ज़मीनों में रहे। अब उसे पढ़ाई का कोई शौक़ ना था, इसलिए वो जागीरदार बन गए। असफन शुरू से ही पढ़ाई को तरजीह दी और शहर में रहे। उसने अपने बलबूते पर अपना बिजनेस खड़ा किया, जिसको मज़ीद मेहराब ने बुलंदियों तक पहुँचाया। मेहराब की अपने चचा से बहुत बनती थी, वो उसका आइडियल रहे थे, इसलिए मेहराब हर बात अपने चचा से शेयर करते और उनके साथ बिजनेस को तरजीह दी। वो उनको गुस्से से कहते अपने कमरे में चला गया। नज़र सीढ़ियों पर खड़ी सोनम पर पड़ी तो ज़ोर का दरवाज़ा बंद किया कि सोनम उछल पड़ी और बुझे दिल के साथ वापस चली गई। छोड़ें, इस उम्र में तो शर्म कर लें। क्यों जी, क्यों छोड़ूं। शहरियार साहब नाजिश को पीछे से हक किए बोले। नाना बन गए हैं आप, बुढ़े हो गए हैं इसलिए। वो इसके हसार से निकलती बोली। बेगम, कोई भी मुझे देखकर नहीं कह सकता कि मैं नाना बन गया हूँ। बहुत से लड़के मुझे अपना आइडियल मानते हैं। वो बेड पर बैठकर वाच उतारते बोले। उसकी बात पर नाजिश ने देखा, जो कहीं से भी 40 साल का नहीं लगता था। फिटनेस जो की तू बरकरार थी, उसकी पर्सनैलिटी ही ऐसी थी कि कोई भी उसका गर्विदा बन जाता। ज़रा अपने दामाद का भी पता कर लें, इतने दिनों से फ़ोन नहीं किया। वो ड्रेसिंग के सामने चूड़ियाँ उतारती बोली। कर लेगा, कहीं बिज़ी होगा। तुम बताओ क्या ख्याल है फिर। वो मुस्कुराहट दबाए बोले। क्या ख्याल। नाजिश उसको शीशे में देखती बोली, जो आंखों में शरारत लिए उसे ही देख रहा था। उसकी बात समझकर नाजिश बड़बड़ाती वाशरूम बंद हो गई। पीछे शहरियार साहब का कहका गूंजा। ले बेगम, आपके दामाद साहब की काल भी आ गई। हाँ भाई, कहाँ गायब है इतने दिनों से। आपकी सास को याद आ रही है आपकी। कल आ रहा हूँ सामने
سے کہا گیا۔ ٹھیک ہے، مجھے انتظار رہے گا، اپنا خیال رکھنا۔ بھائی نے بلایا ہے حویلی؟ اسد نے بلاول سے کہا۔ ہاں تو اتنے دن ہو گئے ہیں ہم نہیں گئے اس لیے۔ یار بھائی غصے میں لگ رہے تھے۔ او تیری کہیں بھائی کو کلب کا پتہ تو نہیں لگ گیا؟ بلاول نے اسد سے کہا۔ یہ تو کل حویلی جا کر پتہ لگے گا۔ ملک ہمایوں جیسے ہی پاکستان کی سرزمین پر قدم رکھتا ہے اس کے گارڈز اور آفیسرز اسی کے انتظار میں کھڑے نظر آتے ہیں۔ ٹھیک ہے، مجھے انتظار رہے گا، اپنا خیال رکھنا۔ بھائی نے بلایا ہے حویلی؟ سر آج آپ کی چیف کے ساتھ میٹنگ ہے۔ سر آج آپ نے غریب عوام کے مسائل سننے ہیں۔ سر آپ کی ضروری میٹنگ ہے آفیسرز کے ساتھ۔ وہ جیسے ہی اپنی گاڑی کے قریب آتا ہے تمام آفیسرز ایک ایک کر کے اس کو آج کا پلان بتاتے ہیں۔ اس مسئلے کا کیا بنا آفیسر؟ ملک ہمایوں سگریٹ منہ میں دبائے بولا۔ سر وہ مسئلہ حل نہیں ہوا۔ کل ہی ہمارے مخبر نے یہ بات بتائی ہے اور سر کوئی بھی آفیسر نہیں جانتا یہ مسئلہ حل ہو۔ تو آپ آج ان کو ملاقات کا شرف بخشتے ہیں۔ فہد میٹنگ ارینج کرواؤ آفیسرز۔ پر سر چیف کے ساتھ آپ کی۔ اس سے پہلے کہ فہد آگے بولتا ہمایوں نے اسے گھورا تو وہ خاموش ہو گیا۔ میٹنگ روم میں تمام آفیسرز موجود تھے جس میں ایم پی، ایم این اے، ڈی پی او، اے سی، ڈسٹرکٹ کونسلر تھے۔ وہ ملک ہمایوں کے انتظار میں تھے کہ وہ دروازہ دھکیل کر اندر آیا۔ سب ایک ساتھ کھڑے ہو گئے اور اس کی ساحرانہ پرسنالٹی میں کھو سے گئے۔ وہ سب کو مشترکہ سلام کرتا سربراہی کرسی پر جا بیٹھا۔ اس نے سرخ آنکھیں ان سب پر مرکوز کر دیں۔ وہ جانتے تھے کہ ملک ہمایوں نے یہ میٹنگ کیوں رکھی تھی۔ سب حلق ترک کرنے لگے۔ ایک لفظی سوال کر کے وہ ہاتھ کی مٹھی بنائے سامنے پڑے شیشے کے ٹیبل پر آہستہ آہستہ مارنے لگا۔ ملک صاحب ہم سب سروے کرنے جانے ہی والے تھے۔ ایم این اے اشفاق لودھی نے اٹکتے کہا۔ آخر کب؟ وہ دھاڑا اس کی دھاڑ سن کر سب اپنی جگہ سے اچھل پڑے۔ میں نے کہا تھا نا کہ جب میں واپس آؤں تو سب کام ہو جانا چاہیے۔ تو پھر؟ ملک ہمایوں نے سب کے چہرے پر نظر ڈالتے انتہائی سرد آواز میں کہا۔ وہاں بیٹھے پولیس آفیسرز بھی اس کی دھاڑ سے گھبرا اٹھے اور ماتھے پر آیا پسینہ صاف کرنے لگے۔ جس کے پاس کوئی اختیار نہ ہوتے ہوئے بھی سب اختیارات تھے کہ کسی بھی وقت ان سے سوال جواب کر سکتا تھا، کیونکہ وہ بیوروکریٹ تھا اور اس کے ایک کال سے ہی سب نظام رک سکتا تھا اور کسی بھی وقت کسی بھی محکمہ کے اعلیٰ افسران سے میٹنگ کر سکتا تھا۔ سوری سر، آئندہ ایسا نہیں ہوگا، وہ ہمایوں سے بولے۔ ہمایوں کی نظریں ان پر ٹکی تھی۔ یہ لاسٹ وارننگ ہے، اس باسٹرڈ کا ہر حال میں پتہ لگواؤ۔ سر ہم وہاں گئے تھے پر اس کے خلاف کوئی ثبوت نہیں مل سکا، ہمیں امید ہے جلد ہی مل جائے گا۔ وہ بنا کچھ کہے بھی سب کچھ کہتا جا چکا تھا۔ پیچھے سب کو اپنی نوکریوں کی فکر آن ستائی۔ اشفاق لودھی کچھ سوچتے ہوئے مسکرایا اور فون کان سے لگائے کسی سے ملنے کا کہتا روم سے نکل گیا۔ کہاں جا رہی ہو رجو؟ وہ سونم بی بی چودھری محراب کے لیے چائے لے کر جا رہی ہوں۔ مجھے دو اور تم جاؤ، میں خود دے دیتی ہوں۔ سونم دروازے پر دستک دے کر اندر آئی۔ وہ سامنے بیڈ پر بیٹھا لیپ ٹاپ گود میں رکھے کچھ ضروری کام کر رہا تھا۔ یہ آپ کی چائے۔ اس کی آواز پر محراب نے سر اٹھا کر سونم کو دیکھا جو کچھ ٹیبل پر رکھ رہی تھی۔ تم تم کیوں آئی ہو؟ میں نے رجو سے کہا تھا۔ وہ کھڑا ہوتے کڑے تیوروں سے اس کو دیکھتے بولا۔ سونم اس کے غصے میں دیکھ کر ڈر گئی۔ وہ رجو ہی لے کر آ رہی تھی تو میں نے کہا میں دے دیتی ہوں۔ وہ انگلیاں مروڑتے بولی۔ آج کے بعد میرے کسی بھی کام کو ہاتھ لگانے کی ضرورت نہیں ہے اور نہ مجھے اس کمرے میں نظر آؤ۔ وہ واپس سے بیٹھتا بولا۔ آپ ایسا کیوں کر رہے ہیں؟ سونم نے ہمت کرتے ہی پوچھ لیا۔ کیسا؟ محراب نے الٹا سوال داغا۔ وہ انجان بنتے بولا۔ ایسا رویہ کیوں ہے میرے ساتھ؟ اس کی بات پر محراب نے سونم کو دیکھا جو آنکھوں میں آنسو لیے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ وہ جھٹکے سے اٹھتا اس کے قریب گیا۔ جیسا تم چاہتی تھی ویسا ہی رویہ رکھتا ہے سونم اسفند۔ وہ اس کی کمر پر اپنی گرفت سخت کر دی۔ سونم تو اس کے قریب آنے پر ہی بوکھلا گئی تھی، اس لیے اس کی بات پر بنا غور کیے خود کو اس کی گرفت سے آزاد کروانے لگی۔ محراب مجھے درد ہو رہا ہے۔ سونم اس کے ہاتھ پر اپنے ہاتھ رکھتے بولی جو اس کی کمر کے گرد لپٹے تھے۔ جاؤ۔ وہ اس کو چھوڑتا رخ موڑ کر کھڑا ہو گیا۔ کوشش کرنا آج کے بعد میرے سامنے مت آؤ۔ پر میں کہا نہ جاؤ۔ سونم آگے
बोलती कि मेहराब की गुस्से भरी आवाज़ आई। वो भराई आंखों से उसकी पुश्त देखती कमरे से निकल गई। मन्नत और गुड्डी आज फिर बस के इंतज़ार में खड़ी थी, जब उन्हीं लड़कों की गाड़ी पास से गुजरी। अंदर बैठे शेबी की नज़र मन्नत पर पड़ी, जो सुर्ख चेहरा लिए गुड्डी को खींचती कॉलेज के अंदर ले जा रही थी। इस दौरान ज़रा सा दुपट्टा उसके सर से सरका और बस शेबी की आंखें चमकी। वाह यार, क्या कमाल की लड़की है। ये जो गरीब घर की लड़कियां होती हैं, कसम से ओरिजिनल ब्यूटी और एक्स्ट्रा ब्यूटी होती हैं। बस ये मुझे मुझे ये लड़की एक बार मिल जाए। कौन भाई? उसके दोस्तों में एक ने कहा। वो ब्लैक चादर वाली। शेबी ने सबको इशारा किया। तब तक मन्नत उनकी तरफ पीठ करके गुड्डी के साथ आगे चली गई। शेबी ने भी गाड़ी आगे बढ़ाई। भाई, तुझे वो गांव की गंवार लड़की अच्छी लगी है? रोज तेरी बाहों में एक से बढ़कर एक खूबसूरत तितली होती है, इसकी क्या ज़रूरत है? मुझे ये लड़की चाहिए तो नहीं समझ सकता, ऐसी लड़कियों को हासिल करते हुए कितना सुकून मिलता है। बस कुछ देर के लिए इसको मैं अपने बेड की जीनत बनाऊंगा। वाह भाई, तेरी तो मौज लगी हुई है। हमें भी फिर बहती गंगा में हाथ धोने का मौका मिलेगा ना? बिल्कुल मिलेगा। अब उस लड़की का पता लगाना है, बस फिर उठा लेंगे। अस्सलाम वालेकुम चचा जान। आओ आओ बरखुरदार, कहाँ गायब थे इतने दिनों से? बस आप तो जानते हैं, वक्त नहीं मिलता। थोड़ा सा वक्त अपनी सास के लिए भी निकाल लिया करो। कुछ दिनों में अपने बेटे को ना देखे तो पागल होने लग जाती है। और आप? हुमायूं शहरयार साहब के सामने बैठता बोला। हमारा हाल भी अपनी बीवी से कम नहीं है जनाब। वैसे मेरी सास नज़र नहीं आ रही? हुमायूं ने कहा, माशाल्लाह मेरा बेटा आया है। नाजिश इसको देखती बोली। लो जी, आ गई आपकी सास साहबा भी। नाजिश किचन से निकलती बोली और मलक हुमायूं को गले लगाया। मेरा चांद बेटा, माँ कुर्बान जाए। वो उसके माथे पर बिखरे बाल हटाती मोहब्बत से बोली, माथा चूमती बोली, कैसी हैं आप? अपने बेटे को देख लिया, अब मैं बिल्कुल ठीक हूँ। बेगम साहबा, थोड़ा प्यार हमारे लिए भी बचा लें। शहरयार नाजिश को देखते बोले। हुमायूं ने मुस्कुराहट दबाई। आपसे जितना प्यार कर लो कम ही लगता है आपको। नाजिश इसको घूरते बोली, मेरी हुरब कैसी है? वो रिफत बहन का क्या हाल है? दोनों बिल्कुल ठीक है। कुछ दिनों तक पाकिस्तान बुलवा रहा हूँ। ये तो बहुत अच्छी बात है। हुरब हमारे पास रहेगी। हुमायूं बेटा, पूरब का सोचो, उसे माँ की ज़रूरत है। और बेटा, तुम्हारी ज़िंदगी भी खाली नहीं देखी जाती मुझसे। अभी उम्र ही क्या है? वो उसको देखती बोली, जो सुर्ख आंखों से ज़मीन को घूर रहा था। चच्ची जान, जब मुझे कोई नूर जैसी मिल जाएगी, मैं वक्त नहीं लगाऊंगा उसे अपना बनाने में। और मुझे नहीं लगता कोई उस जैसी होगी। वो दोनों इस जवान को देख रहे थे, जो एक्सक्यूज़ करता ज़रूरी कॉल सुन रहा था। अम्मा साहब, रिजवाना बेगम चौधराइन के पास आई। बोलो। वो चाय का कप उठाती बोली, आपको नहीं लगता मेहराब और सोनम की शादी कर देनी चाहिए? कह तो ठीक रही हैं, मैं भी यही सोच रही हूँ। आज चौधरी इफ्तिखार से बात करती हूँ और फिर असफंद को भी बुलाती हूँ। ये बता, इतने दिनों से वो जोड़ी नहीं आई? अम्मा साहब, आज वो दोनों आ रहे हैं। साथ असफंद भाई भी होंगे। ये तो ठीक हो गया, सब इकट्ठे होते हैं तो शादी की बात भी हो जाएगी। जी अम्मा साहब। मुंशियो मुंशी, जी जी चौधरी साहब, आज तेरे साथ मेहराब जाएगा ज़मीनों पर। ज़मीनों का दौरा करने, और ख़बरदार अगर उसे कोई बात बताई तो। चौधरी इफ्तिखार मुंशी एजाज से बोला, जो हुक्म चौधरी साहब। मन्नत की बस के पीछे इन लोगों की गाड़ी थी। जैसे ही मन्नत और गुड्डी बस से उतरी, शेबी और बाकी लड़के मन्नत को देख पागल से हो गए। यहाँ रहती है ये लड़की, उसके साथ वाली भी कम नहीं है। वो गुड्डी को देख कर बोले, मुझसे तो सब्र नहीं हो पा रहा। शेबी कमीनगी से बोला, सब्र रख यार, फल ज्यादा मीठा मिलेगा। और फिर सब ओबाश लड़कों का कहका गूंजा। 2 दिनों तक उसे उठाते हैं यार। और अगर साथ वाली ने हंगामा किया तो उसे भी उठा लेंगे। फिक्र की क्या बात है? चल यार, आज बहुत थक गया हूँ, वापस चलो। अस्सलाम वालेकुम भाई। वो दोनों जैसे ही हवेली आते हैं, सबसे पहले सामना मेहराब से होता है, जो अपने आदमियों के साथ कहीं जा रहा था। वालेकुम अस्सलाम। मिल गई तुम दोनों को फुर्सत? वो भाई, आपको तो पता पढ़ाई। असद कान खुजाते बोला, पता है मुझे। जो टॉप कर रहे हो तुम दोनों की फैमिली भी है, ये मैं ही हर बार याद दिलाऊंगा, या कभी खुद भी तुम दोनों को एहसास होगा। और क्लब की खुशी में गए थे। लगता आज हम भाई सारे रिकॉर्ड लेकर रहेंगे। असद बिलावल के कान में मन मन आया।
یہ اس کے کان میں کیا پھونک رہے ہو، ادھر دیکھو اور جواب دو۔ اسد کس سے پوچھ کر کلپ گئے، کیا بھول گئے کہ میری پل پل کی نظر تم دونوں پہ ٹکی ہے؟ محراب غصے سے دونوں کو گھور رہا تھا جو سر جھکائے کھڑے تھے۔ اس سے پہلے کہ ان کی اور عزت افزائی ہوتی، رضوانہ بیگم کو ملازمہ نے دونوں کا بتایا تو وہ بھاگی چلی آئیں۔ اسد، بلاول میرے بچے، شکر ہے بچ گئے، اسد نے اونچی آواز میں کہا۔ بیٹا تمہیں تو میں واپس آ کر بتاؤں گا بچ گئے ہو یا نہیں۔ محراب دونوں کی طبیعت درست کرتا زمینوں کے دورے کے لیے نکل گیا۔ تم دونوں کب آئے؟ رضوانہ دونوں کو ایک ساتھ گلے لگا کر بولی۔ جب بھائی ہماری عزت افزائی کر رہے تھے تب۔ ضرور کوئی گڑبڑ کی ہوگی، مجھے تو یہ تمہارے کام لگتے ہیں اسد، وہ اس کے کان کھینچتی بولی۔ بالکل تائی امی، اسی کے کارنامے، اور مجھے مفت میں جھاڑ پلا دیتے بھائی، بلاول منہ کے زاویے بگاڑتے بولا۔ وہ دونوں رضوانہ کو دائیں بائیں بازوؤں سے پکڑ کر اندر لے گئے۔ بھائی سونم جو بیٹھی چائے پی رہی تھی، بلاول اور اسد کو دیکھ کر ان کی طرف آئی۔ بلاول میرے بھائی، آپ بھی؟ بلاول نے سونم کو گلے لگایا اور اس پر سر پہ پیار دیا۔ سونم بڑی تھی پر بلاول نے ہمیشہ بڑے بھائی کی طرح سونم کے لاڈ اٹھائے تھے، اس لیے سونم خود کو بلاول کے سامنے چھوٹا سمجھتی تھی جو اپنی بہن کے لاڈ ناز نخرے بڑے بھائیوں کی طرح اٹھاتا تھا۔ اتنے دنوں میں کیوں نہیں آئے، پتہ میں نے کتنا مس کیا۔ سونم آنکھوں میں آنسو لیے بولی۔ وہ بہت حساس اور معصوم تھی، بات بات پر رونے لگ جاتی۔ ارے آپی، ان پیاری پیاری آنکھوں میں پانی کا ٹینک فٹ کیا ہوا ہے کیا؟ میری پیاری آپی جان، رونا بند کریں، پیپرز تھے اس لیے نہیں آ سکے۔ اور اس کے ہاتھ چومتے بولا۔ میں بھی آیا ہوں ساتھ سونم آپی۔ اسد جو کب سے کھڑا اپنی باری کا انتظار کر رہا تھا بلا آخر بول ہی پڑا۔ سونم مسکراتی ہوئی اس کے گلے لگی۔ اسد نے بھی سونم کے سر پر پیار دیا اور پھر دونوں ایک ساتھ سونم کے گلے لگے۔ رضوانہ بیگم اپنے بچوں کو خوش دیکھ کر مسکرا دی۔ سنبل کہاں ہے؟ اسد نے پوچھا۔ بیٹا وہ سو رہی ہے، تم دونوں اماں صاحب سے جا کر مل لو، میں سنبل کو اٹھاتی ہوں اور میں اپنے بھائیوں کے لیے کھانا بناتی ہوں۔ سونم دونوں کے بال بگاڑتی کچن میں چلی گئی۔ پیچھے وہ اس کی معصوم سی شرارت پر مسکراتے ہوئے چوہدرائن کے کمرے میں چلے گئے۔ چوہدری صدام ڈیرے پر بیٹھا جب کسی کی کال آئی۔ ہاں بول لودھی، کیسے یاد کیا آج؟ یہ کیا بول رہا ہے تو؟ او کوئی حل نکال، یہ بات کیسے کسی کو پتہ نہیں چلنی چاہیے ورنہ تو مجھے اچھے سے جانتا ہے۔ سامنے سے کچھ کہا گیا کہ صدام بھڑک اٹھا۔ دیکھ لودھی، کچھ بھی کر کسی اور کو ٹڑکا دے اور اس ہمایوں کو رپورٹ دے کر جان چھڑوا، اور اس بڈھے کا بھی کوئی پکا انتظام کر آؤ، کچھ پیسے ویسے دے کر منہ بند کرو اس کا۔ ہاں کچھ دنوں تک تیرا باپ اس سیٹ پر آ جائے گا، پھر موج کریں گے دونوں یار، بس کچھ دن صبر کر، پھر دیکھنا ہمارا دھندا کیسے چلتا ہے۔ او ابا صاحب کو نہیں پتا اس بارے، تو چھڈ ان کو، اور سن ابھی کوئی کوٹھی پر انتظام نہ رکھیں، کچھ دنوں تک تجھے بتاؤں گا۔ محراب آیا ہوا ہے، میں نہیں چاہتا اسے بھنک بھی پڑے۔ چودھری صدام اشفاق لودھی سے کہتا فون کٹ کر گیا۔ دادو، 4 سال کی حورب رفت بیگم سے بولی۔ جی دادو کی جان؟ وہ حورب کو گود میں بٹھاتی بولی۔ بابا۔ حورب رفت بیگم کے ہاتھ میں تسبیح کے دانوں سے کھیلتی بولی۔ میری گڑیا کو بابا سے بات کرنی ہے؟ وہ حورب کے بال سہلاتی بولی جو 2 پونیوں میں قید جھول رہے تھے۔ حورب نے زور و شور سے ہاں میں سر ہلایا۔ میری پیاری بچی، ہم ابھی بات کرتے ہیں آپ کے بابا سے۔ حورب خوش ہوتی اپنے ہونٹ رفت بیگم کی گال پر رکھ گئی۔ السلام علیکم ماں، سب خیریت ہے نا؟ حورب ٹھیک ہے بیٹا، سانس لے لو۔ حورب بالکل ٹھیک ہے، آپ سے بات کرنا چاہتی ہے، ویڈیو کال کرو۔ جی اماں۔ پرنسس سامنے ہی سکرین پر حورب نظر آئی جو ہمایوں کو دیکھ کر مسکرا پڑی۔ ننھی سی حورب کی مسکراہٹ بالکل نور جیسی تھی۔ ہمایوں اسی مسکراہٹ کا دیوانہ تھا۔ بابا یاد؟ حورب نے آنکھیں مسلی۔ پرنسس کو یاد آئی ہے بابا کی؟ جی میری جان، بابا کو بھی بہت یاد آئی ہے، بہت جلد آپ بابا کے پاس ہوگی۔ سیڈ نہیں ہونا پرنسس، آپ تو بابا کی بہادر بچے ہو نا؟ حورب نے ہاں میں سر ہلایا۔ دونوں اس کی معصومیت پر مسکرا اٹھے۔ ماں آپ حورب کو اور اپنا خیال رکھیے گا، بہت جلد میں آپ کو پاکستان بلاؤں گا، ٹھیک ہے بیٹا؟ اللہ کی امان میں رہو۔ میری گڑیا دادوں کے ساتھ کھیلے گی؟ جس پر حورب ٹکر ٹکر رفت بیگم کو دیکھنے لگی۔ ہاں ہاں ہاں، اس کے اس طرح دیکھنے پر وہ کہکا لگا اٹھی۔ اس طرح سے کیا دیکھ رہی ہو چندہ؟ دادو اتنی بوڑھی بھی نہیں ہوئی کہ اپنی پوتی کے ساتھ کھیل بھی نہ سکے۔
पूरब भी दादी को देखकर मुस्कुरा उठी। माशाल्लाह, आज तो बेगम साहबा और बेबी बहुत खुश लग रही हैं। बुआ कमरे में आती बोली, बिल्कुल, आज हम बहुत खुश हैं और आप भी हमारे साथ खेल रही हो। आज हम पूरब के साथ खेलेंगे। पर बेगम साहबा, मैं इस उम्र में तो क्या हुआ, मैं भी तो खेल रही हूँ। आ जाओ गुड़िया, चलो बुआ आप भी। वो पूरब को लिए लान में चली गई। मेहराब ब्लैक सूट पहने, सकीन चादर कंधों पर डाले, दूर दूर तक फैली जमीनों को देखता मुलाजमों से बात कर रहा था। एजाज चाचा, जी जी चौधरी साहब। चाचा, अब तो बाबा और दादा के साथ होते हैं ना? जी बिल्कुल साहब जी। बाबा ज्यादा कहाँ होते हैं, जहाँ तक मुझे पता है जमीनों को तो दादा जान देखते हैं और बाबा ज्यादा नहीं होते। जी साहब जी, वो इलेक्शन के लिए इधर उधर जाते रहते हैं, इसलिए ठीक है। और इस इलेक्शन में कितने पैसे बांटे हैं? मेहराब कड़े तेवरों से पूछ रहा था। एजाज साहब उसके पूछने पर घबरा गए। चौधरी साहब, ये तो आपके बाबा को पता जी, मैं तो मुलाजम हूँ। जी। मेहराब उसके चेहरे पर घबराहट देख चुका था, उसको घबराने की ज़रूरत नहीं है। चाचा, मैं सब जानता हूँ, बस जो गांव वालों को उनका हिस्सा नहीं दे रही, ये बात मेरी बर्दाश्त से बाहर है। मुलाजमों को कहकर कल पूरे गांव की हवेली आने की दावत दे। पूरे गांव का खाना हवेली में होगा और गांव वालों में गंदुम तकसीम की जाएगी। जी ठीक है चौधरी साहब, मैं कह देता हूँ। वो कहता हुआ वहां से जाने लगा। चाचा, मेहराब ने पुकारा, आप भी सब घर वाले ले आएंगे हवेली? जी ठीक है। शेबी अपने दोस्तों के साथ क्लब में बैठे शराब के गिलास में हलक अपने हलक में उतार रहा था। तेरी तो इस लड़की ने अपन को पागल कर दिया है, जब तक उसका नशा नहीं उतरेगा तेरे भाई को सुकून नहीं मिलेगा। वो गिलास भरकर मुंह से लगाता बोला, तो क्या है भाई, अगर घर से उठा लेते हैं उसको, मैंने पता करवाया है, वो असद के गांव की है। बस फिर उठा लेंगे, पर सड़क से अगवा करेंगे, घर से नहीं। पागल ना बन, चल ठीक है, कल से फिर मैं इस सब पर नज़र रखता हूँ, जैसे ही दिखी तुम लोगों को इत्तला कर दूंगा। हाय बेबी, एक लड़की शेबी के पास बैठती बोली, जी जाने मन, जब तक वो नहीं आ जाती इसी से दिल बहला लेता हूँ। वो हंसने लग गए। चले डार्लिंग, वो उस लड़की को कमर से पकड़कर रूम में ले गया। अगले दिन हवेली में मेले का समा था। मेहराब ने जब घर आकर बताया तो उसका बाप बरहम हुआ कि हम क्यों गांव में अपनी गंदुम बांटे। अगर आप किसानों से काम करवा सकते हैं तो उनकी उजरत क्यों नहीं देते, और गंदुम में तो मैं बांटूंगा, देखता हूँ कौन रोकता है मुझे। आपको इन गरीब लोगों का कोई एहसास नहीं रहा। आज के बाद हर किसान को इसकी मेहनत और मजदूर को इसकी मजदूरी मिलेगी। असद और बिलावल ने भी मेहराब का साथ दिया और यूं सदाम ने अपने हथियार डाल दिए। वो कुछ भी कर ले, अपने बेटे के सामने बेबस था। मन्नत और गुड्डी जैसे ही हवेली के गेट से अंदर आई, मन्नत की चादर हवा के जोर से उतर गई। असद जो कमीज के बाजू फोल्ड करता मेहराब के पास बाहर आ रहा था, जहां सब आदमियों को खाना खिलाया जा रहा था, नजर मन्नत पर पड़ी तो पलटना भूल गई। वो मुंह खोले मन्नत को देख रहा था, जो अब चादर सर पर टिकाकर आधा मुंह चादर से लपेट चुकी थी और गुड्डी से बातें करती उसी तरफ आ रही थी। असद सांस रोके देख रहा था। ये मुझे क्या हो गया है, मेरा दिल ऐसे क्यों धड़क रहा है? इस लड़की को देखकर वो चेहरे पर हाथ फेरता बोला, खुद की हालत से बेगाना उसी तरफ देख रहा था जहां से मन्नत गुजर कर गई थी। रात के वक्त एक सुनसान इलाके में, जहाँ दूर दूर तक कोई न था, मलक हमायूं फहद और अपने खास ऑफिसर्स के साथ इस जगह मौजूद था। मलक हमायूं ब्लैक जीन्स पर ब्लैक शर्ट पहने, पिस्टल हाथ में पकड़े, गाड़ी के बोंट पर बैठा सामने खड़े आदमी को देख रहा था, जो अपने बंधे हाथ आंखों के सामने किए गाड़ी के हेडलाइट से निकलने वाली रोशनी से बचने के लिए कभी आंखें खोलता तो कभी बंद करता, जो उसकी आंखों को चुंधिया रही थी, जिसकी वजह से वो सामने बैठे आदमी को देख नहीं पा रहा था। कौन हो तुम लोग? जुर्रत कैसे कि मुझे यहाँ लाने की? वो आदमी गुस्से से सामने देखकर बोल रहा था, जहाँ उसे गाड़ी पर कोई बैठा हाथ में पिस्टल थमाए नजर आया। कौन हो तुम और मुझे यहाँ क्यों लाए? चीफ जस्टिस गुस्से से सवाल करने लगे। मैं जो भी हूँ उससे आपको गर्ज नहीं होनी चाहिए। आपको यहाँ क्यों लाया हूँ तो ये मैं बता देता हूँ। हमायूं पिस्टल को हवा में उछालते और कैच करते बोला, कल आप जिस केस का फैसला सुनाने वाले हैं जस्टिस, इस इसमें आप पाशा को सजाए मौत की सजा सुनाओगे।
تم کون ہوتے ہو مجھے کہنے والے؟ جو فیصلہ کروں گا ثبوتوں اور گواہوں کے بیان پر کروں گا، وہ سخت لہجے میں بولا۔ اگر کل آپ نے پاشا کو سزا نہ سنائی تو میرے پاس اس کے تمام کالے دھندے اور بے گناہ لوگوں کے کو قتل کرنے کی ویڈیو ہے، اور اس کے ناجائز طریقے سے ہتھیائی گئی جائیداد کے تمام ڈاکومنٹس موجود ہیں، جو لمحے میں نیوز چینل اور اخبارات کی زینت بنیں گے۔ اور پھر آگے جو عوام اور میڈیا آپ کے ساتھ کرے گا وہ تو آپ جانتے ہی ہوں گے کہ اتنے پروو ہونے کے باوجود چیف جسٹس نے پاشا کو بری کر دیا۔ آخر کیوں؟ اس آخر کیوں کے آگے پتہ ہے نا کیا ہوگا؟ ملک ہمایوں مزے سے بولتا سامنے والے کے رونگٹے کھڑے کر گیا۔ تم اتنا سب کیسے جانتے ہو؟ وہ اندھیرے میں اس لڑکے کو دیکھتے بولا، جو اب گاڑی کے بونٹ سے چھلانگ لگائے دونوں ہاتھ جینس کی پاکٹ میں کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا۔ میں کیسے جانتا ہوں؟ یہ جاننا آپ کا کام نہیں، آپ بس انصاف کریں۔ جو کرسی آپ کو ملی ہے اسے عوام کی خدمت کے لیے ایمانداری سے وقف کریں، ان کو انصاف دلوائیں کہ یہی آپ کا کام ہے۔ ہمایوں سنجیدہ انداز سے بول رہا تھا، پر میں مجبور ہوں، اس بار میں چاہ کر بھی اس پاشا کو سزائے موت نہیں دے سکتا۔ اس بار جسٹس تھکے ہارے لہجے میں بولا، میں جانتا ہوں جسٹس صاحب کہ اس کی آدمیوں نے آپ کی بیٹی کو کڈنیپ کر لیا ہے، اور اب اسی کو آڑ بنا کر وہ غلط ثبوت اور گواہ دے کر پاشا کو چھوڑنے کی تلقین کر رہے ہیں، رائٹ؟ ہاں بالکل یہی۔ اگر میں نے پاشا کو نہیں چھوڑا تو میری بیٹی کی عزت داغدار ہو جائے گی اور وہ لوگ اسے مار دیں گے۔ آپ کی بیٹی بحفاظت آپ کے گھر پہنچ جائے گی، پر وہ کتے کی موت مرنا چاہیے۔ مایو غصے سے دھاڑا، میں آپ کی بات پر کیسے یقین کر لوں کہ آپ میری بیٹی کو صبح صحیح سلامت لے آؤ گے، جبکہ میں آپ کو جانتا تک نہیں؟ بے فکر رہیں جسٹس صاحب، بہت جلد جان جائیں گے، اور آپ کو مجھ پر بھروسہ تو کرنا ہی ہوگا، کیونکہ میں ہی آپ کی بیٹی کو واپس لا سکتا ہوں۔ اگر نہیں چاہتے تو کوئی مسئلہ نہیں، آپ جانو اور آپ کی بیٹی، میں وہ ثبوت میڈیا کو دے دیتا ہوں، پھر تو آپ کو سزا دینی پڑے گی اور آپ کی بیٹی کو بھی، اور وہ آپ کی بیٹی کو بھی مار دیں گے۔ اب فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے۔ جسٹس کو عزت کے ساتھ ان کے گھر چھوڑ آؤ، وہ اپنے آفیسر سے کہتا گاڑی میں بیٹھ رہا تھا کہ جسٹس بولا، رکو، تم جیسا کہو گے میں ویسا کروں گا، بس مجھے میری گڑیا چاہیے، ٹھیک ہے؟ آپ کی بچی آپ کو مل جائے گی۔ یہ کہتے ہی ہمایوں اپنی گاڑی میں بیٹھ دھول اڑاتا وہاں سے نکل گیا۔ ملک ہمایوں اور جسٹس کی بہت اچھی دوستی تھی، وہ ان کی چھوٹی سی بیٹی ہمایوں کو بھیا بھیا کہتے نہیں تھکتی تھی۔ ان سے دوستی اس فیلڈ میں آنے کے بعد ہوئی تھی۔ چیف جسٹس ہونے کی وجہ سے اور بہت سے غلط لوگوں کو سزا دینے کی بنا پر دشمن بھی بہت بن گئے تھے، جو اس کی بیٹی پر گھات لگائے بیٹھے تھے کہ اسے اغوا کر کے بدلہ لے سکیں، پر سخت سیکیورٹی کی بنا پر ایسا ممکن نہیں تھا۔ چیف کے گھر آنے کی کسی کو بھی پرمیشن نہیں تھی سوائے ہمایوں کے۔ کچھ دنوں سے وہ جسٹس کو پریشان دیکھ رہے تھے، اس کے لاکھ پوچھنے پر بھی جسٹس نے نہ بتایا اور بال ٹال دیتا۔ ہمایوں نے اپنے سروسز کو استعمال کر کے پتہ لگایا تو پاشا کے آدمی اس کو اس کی بیٹی کی دھمکیاں دے رہے تھے، اس لیے جسٹس کسی کو نہیں بتا سکتا تھا، اس سے پہلے کہ ہمایوں کوئی ایکشن لیتا، اور لوگ انیلا کو کڈنیپ کر چکے تھے۔ وہ چیف کو منع کیا تھا کسی بھی فورس کی مدد لینے کو۔ ہمایوں کو معلوم ہوا تو وہ جیل گیا اور وہاں پاشا کو مار مار کر ادھموا کر دیا، اور اس سے ان کو ٹھکانے کا اگلوایا، اور اب جسٹس کا دماغ ٹھکانے لگانے کے لیے اسے رات کے اندھیرے میں اٹھا لیا کہ کل وہ پاشا کو بری کرنے والا تھا، اور ہمایوں ایسا ہرگز نہیں ہونے دے سکتا تھا۔ اسد کو ہوش آیا تو فوراً ادھر ادھر دیکھا، کوئی اس کی طرف متوجہ نہ تھا۔ وہ انہی قدموں سے اندر بڑھ گیا جہاں اب سونم اور سنبل ان دونوں سے ملتی بہت خوش ہو رہی تھی۔ اس کی نظر تو منت پر ٹکی تھی، جو کسی بات پر کھلکھلاتی اسد کو مکمل دیوانہ کر گئی۔ ہم تم دونوں کا ہی انتظار کر رہی تھیں، مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے، سونم منت کے ہاتھوں پر دباؤ ڈالتے بولی۔ ہم بھی خاص طور پر آپ سے ملنے کے لیے آئے ہیں، اسی لیے تو کالی سے چھٹی بھی کی۔ گڈی بولی، چلو آج ہم تم کو پوری حویلی کی سیر کرواتی ہیں۔ سونم نے کہا، جی بس 1 منٹ میں ذرا اماں کو بتاؤں، ایسا نہ ہو وہ ہمیں نہ پا کر پریشان ہو جائے۔ منت ان سے بول کر اپنی ماں کی طرف گئی۔ اسد کھڑا ایک ایک ادا منت کی دیکھ رہا تھا، اور ایسا نہیں تھا کہ اس نے کبھی خوبصورت لڑکیاں نہیں دیکھی، ایک سے بڑھ کر ایک لڑکی اس کے پیچھے دیوانی تھی۔ حویلی کے لڑکے اور لڑکیاں
انتہا کے پیارے تھے کہ ان کی پرسنالٹی دیکھ کر کوئی بھی اندازہ لگا لیتا کہ یہ ضرور کسی بڑے گھر سے تعلق رکھتے ہیں۔ اسے یہ سادہ سی لڑکی بہت بھا گئی تھی۔ وہ یک ٹک کھڑا اسی کو دیکھ رہا تھا جو ان تینوں کے ساتھ اوپر جا رہی تھی۔ اسد بیٹا کچھ چاہیے کیا؟ رضوانہ اسے یوں کھڑا دیکھ کر بولی۔ جی نہیں ماما، میں تو بس ایسے ہی اپنے کمرے میں جانا چاہ رہا تھا۔ وہ اپنے بالوں میں ہاتھ پھیرتا بولا۔ ہاں ٹھیک ہے بچے، آپ جاؤ آرام کرو۔ وہ اس کے کندھے پر ہاتھ پھیرتی ممتا سے چور لہجے میں بولی۔ اسد ان کے ہاتھ چومتا کمرے میں آیا اور اس کا فون رنگ ہوا۔ شیبی کالنگ لکھا آ رہا تھا۔ اس نے بہت کوشش کی اسے جان چھڑانے کی۔ جب سے اس کے سامنے شیبی اور اس کے دوستوں کی حقیقت کھلی تھی، وہ بس لیا دیا رویہ رکھتا تھا۔ ہیلو، کیسا ہے تو؟ ہمیں تو بالکل ہی بھول گیا۔ نہیں ایسی کوئی بات نہیں، حویلی آیا ہوا ہوں۔ شیبی اس کے سامنے انتہائی شریف بن کر آیا تھا۔ اسے شروع میں شیبی بہت اچھا لگا، پر آہستہ آہستہ اس کے رنگ دیکھنے کو ملے۔ مزید جب کلب میں اسے کسی لڑکی کے ساتھ محو دیکھا۔ اسد نے اسے بہت سمجھانے کی کوشش کی، پر وہ اسد سے ہی خار کھانے لگا اور اسد کی بھی اپنے جیسا بنانا چاہتا تھا، اس لیے اس کے سامنے شریف بن کر رہنے لگا کہ اسے آرڈر ملا تھا اسد کو بھی اپنے ساتھ ملاؤ۔ اچھا واپس کب آ رہا ہے؟ پرسوں تک آ جاؤں گا۔ ٹھیک ہے، پرسوں شام فارم ہاؤس پارٹی رکھی ہے، تم نے لازمی آنا ہے۔ اوکے، یہی کہہ کر اسد نے کال کاٹ دی اور بیڈ پر لیٹے منت کو سوچنے لگا۔ چہرے پر پیاری سی مسکراہٹ تھی۔ اس کے ساتھ ہی گائز ناول کا پارٹ 2 کا اینڈ کرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو یہ ناول پسند آ رہا ہوگا، اور آپ سب سے گزارش ہے کہ پلیز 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 میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کر دیجئے تاکہ میری حوصلہ افزائی ہو سکے۔ ویڈیو پوری دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔